पास है तो बयान कर दें। सब सहाबा ने बिला मुतालबा आपके हुक्म को तस्लीम किया। अच्छा, यही तो बिना दलील उन्होंने हजरत उस्मान रजी ताला अन्हु, वो के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हयात नहीं थे, तो क्या सब सहाबा ने शिरक किया? देखें मेरा बात सुने, ये जो हदीस है ना, ये जो अभी तुमने बयान किया कि आजान जो दिया है जुम्मे का, ठीक है ना, इसमें हाँ, जुम्मे का नमाज था तो मस्जिद में नहीं दिया, लोग दूर दूर थे जाके आजान दिया, ठीक है, तो इसके हम जो है कायल भी हैं, ठीक है, इसके हमारे लिए कोई एतराज है भी नहीं हमारे को इस क्या हदीस के, नहीं अगर एतराज? दे नहीं, सकते। कुरान आयत आयत कुरानी या हदीस है इसके ऊपर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मरफू हदीस हो? जी, सहाबा का कौल हमारे लिए हुज्जत है, अगर हजरत उस्मान ने और नहीं, जो है दिया आपने है अभी तो आजान तो कहा हमारे है लिए हुज्जत कि है। नबी, नहीं नहीं, देखो ना कि सहाबा को फिर दलील भी लेनी चाहिए थी कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हजरत उस्मान रजी ताला अन्हु, क्या आपके पास कोई मरफू हदीस है? क्या आपके पास कुरान की कोई आयत है? बिना दलील अब वो जुमा की ठीक है, अजान का इजाफा हुआ, तो ऐसा तो लेकिन दलील अभी आपके नजदीक वो शिरक सुने हो ना, गया। अच्छा, मेरा अगले बात ऐसा, अगली हदीस लें। अच्छा, इकट्ठा जवाब दे देना। अच्छा, हदीस नंबर है सुनन अबू दाऊद की अभी तुम 3592। बात करना मुझे सुन। नहीं नहीं, आप करिएगा बात, मैं दो ताकि इकट्ठा जवाब हो जाए, भाई भी सुन ले। अच्छा, नबी अलैहिस्सलाम ने मुआज रजी ताला अन्हु, मुआज बिन जबल को जब यमन का गवर्नर उनको बनाया ना, तो जी जी। भेजने, अच्छा, जब इरादा किया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे पूछा कि जब तुम्हारे पास कोई मुकदमा आए तो बताएं कैसे फैसला करेंगे। मुआज रजी ताला अन्हु ने नबी अलैहि वसल्लम से अर्ज की, अल्लाह की किताब के मुवाफिक फैसला करूंगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर अल्लाह की किताब में ना पा सको, साबित हुआ कि ऐसे मसाइल के जिनका जिक्र जो है कुरान पाक में नहीं होगा और उम्मत को उसका सामना करना पड़ेगा, तो मुआज रजी ताला उन्होंने फरमाया कि मैं रसूलुल्लाह की सुन्नत के मुवाफिक फैसला करूंगा। फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर सुन्नत रसूल और किताबुल्लाह दोनों में ना पाओ तो फिर क्या करोगे? साबित हुआ कि ऐसे मसाइल के दोनों में भी ना पाए गए हों, ठीक है, तो फिर आएगा क्यास और इत्तिहाद। तो फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुआज बिन जबल ने फरमाया, फिर मैं अपनी अस्सलाम वालेकुम। अबू हसन, आप जो सवाल भी करते हो जवाब भी खुद देते हो। तमाम तारीफें उसी के लिए हैं हाँ, कि जिसने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कासद को इस चीज की तौफीक दी और अल्लाह के रसूल को राजी और खुश करती है। जी, अब दें जी ये जवाब। अबू हसन, आवाज आ रहा है ना मेरा? जी, आपका आवाज आ रहा है। पहला तो सवाल ये है कि आप सवाल भी कर रहे हो, जवाब भी खुद दे रहे हो, जी दें, जी दें। ठीक है, ठीक ठीक है। और दूसरा नंबर ये जो क्या नाम है, पहला सवाल जो हजरत उस्मान ने दिया आजान, ठीक है, तो इसमें जो है मान अलई वसाबी, जो मेरा मेरा साहबी जो आपको दे वही जन्नत पे, यानी सुन्नत पे अमल करेगा वो जन्नती है, जो मेरे साहबी का और मेरे तरीके पर नहीं होगा वो जहन्नम है। ये हदीस तो वाज़ेह है, ठीक है, ठीक है। अब उमर ने किससे लिया किससे नहीं लिया वो हमारे, हम उसके जो है वो कायल नहीं है कि कहाँ से लिया, क्यों दिया, क्यों नहीं दिया। आपको ये हदीस मालूम है ना, जो मेरा मेरा साहबी के नक्शे कदम पर चलेगा, जी, ठीक है, वो जन्नती है, जो मेरा साहबी और मेरे जी। तरीके पर नहीं होगा वो जहन्नम में जाएगा, ठीक है। नंबर एक, ये सवाल तो हो गया। अब बात आता है आगे दूसरा, जो आपने बात किया है, जी, क्या नाम है इसका, कि नहीं, अगर क्या नहीं नहीं, मैंने पूछा कि क्या सहाबा ने दलील पूछी थी, कुरान और हदीस से कोई दलील पूछी थी? देखें वो पूछा या नहीं पूछा, मैंने पहले आपको बताया था कि देखें मेरे पास बहुत से मामलात हैं जो मेरे को नहीं पता है, तो अब जो है ये हदीस बिल्कुल सही सनद के साथ मौजूद है, ये मेरे को इल्म है इसका, ठीक है। अगर हम्म। ये हजरत उस्मान ने दिया है तो हमारे लिए हुज्जत है, इसमें कोई शक नहीं है, ठीक है ना। बाकी क्या अच्छा, किया, कहाँ से लिया, क्यों एतराज नहीं किया, वो बात दूसरा है ये, लेकिन ये हदीस सही सनद के साथ मौजूद है, नहीं ये नहीं, तो मालूम। फिर आपके मनहज के मुताबिक बिना दलील के कोई बात काबिल कबूल नहीं, जबकि आपके काबर कहते हैं देखिए कि नबी अकाबिर अलैहिस्सलाम की अकाबिर अभी बात भी हुज्जत नहीं, सहाबा की बात भी हुज्जत नहीं।
बहुत से उलमा अच्छा हैं, उन लोगों से एक हम लोगों ने अपने आप को भरी भी किया है। अभी आप कौन से अच्छा उलमा का ये नाम ले देखें रहे हैं कहाँ पे जिन्होंने पढ़ी ये किया है, लिखा? ये देखें हदीस है, हदीस खैर शर किताब है, मौलाना मेमन जूनागढ़ी साथ रहमहुल्लाह भी लिखा हुआ है। वो कहते हैं सफ़ा 150 पे कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके की तरफ लौटेंगे कि यहाँ हजरत उमर की सुन्नत की तरफ। जब तकाबल हो तो आप ये कहें कि सुन्नत मोहम्मदी को छोड़कर सुन्नत उमर की तरफ लौटेंगे तो ये कुफर है। आप तो कहते हैं कि साहबा के तरीक पर, जो साहबा के तरीक पर है वो जनती है, लेकिन आपके काफिर कहते हैं जो साहबी हजरत ये उमर रजी तआला अन्हु के तरीक पर है वो काफर है। मैंने पहले बात वाज़े किया कि पहली बात यह है कि हम किसी भी आलम के मुक़ल्लिद नहीं है। अगर सही सनद के साथ हदीस मौजूद हो हम उसके कौल के मुताबिक फैसला करेंगे, ठीक है। अब यानी कि अकाबरीन अगर साहबा के कोई लिए गलत, तकलीफ जायज है, साहबा तो के लिए इसका तकलीफ मतलब ये जायज है, नहीं है कि उम्मत के यानी लिए हम तकलीफ जो है जायज नहीं। उसका बिल्कुल बात बिना हदीस, जो ज़ईफ हदीस है उसको भी मान लें। अच्छा बात पता क्या है, बात पता क्या है, मोइज भाई आ जाए कॉल के ऊपर ना, आज ठीक है। कॉल पे आ जाए मोइज भाई। अच्छा मेरी बात सुनो, साहबा के लिए तकलीद कहता है जी जायज है, उम्मत के लिए साहबा शिरक हो जाएगा, जबकि उम्मत ने जो बात उम्मत किया ना, इस्तदलाल पेश कर रही है, ठीक है, उम्मत तुमने इस्तदलाल उलमा का पेश कर साइड रही लिया। है। एक बात तो ये सुने भी ना साबित हो आपने, गया कि बिदअत अबू हसन भाई इनकी आप मेरा इनकी बात सुने, अबू हसन भाई मेरा बात सुने। आपने बोला आइए। कि अकाबरीन ने बोला तकलीद करना जरूरी है। क्या अबू हनीफा या इमाम हम्बल, इमाम मालिक, इमाम शाफई ने बोला मेरा तकलीद करो? उन्होंने अपनी ही किताब में लिखा। ये देखे नहीं, कितनी उन्होंने जहालत पे बोला कि मबनी बात है। बिल्कुल हम, उन्होंने जो मसाइल ये सारे इस्तेमाल किए थे हदीसों से, और ये मसाइल लिखवाए थे, तो ये उन्होंने अपने लिए लिखवाए थे, अपने बेटों के लिए लिखवाए थे उन्होंने? उसमें से बहुत से अभी, अगर अभी बात सुने, मेरा बात सुने, अभी हम्म, मालिक, हम्म, शाफई, हम्म, हम्बली, इन ये लोग हम्म, तीनों हक हम्म। पर हैं या नहीं? नहीं, मुझे बिल्कुल ये हक बताएं पे कि ये नबी तो। अलैहिस्सलाम नहीं, ने ये कहीं पे तीनों कहा हक है कि पर भाई हैं या तुमने नहीं? मेरी तकलीद करनी है? नबी मैंने अलैहिस्सलाम ने मैंने कहीं पे क्या कहा है पूछा? मेरी तकलीद करनी है? अबू हसन भाई नहीं देखे मेरा नहीं, बात मुझे चीज सुने, ये बताएं, तीन नबी आइमा जो अलैहिस्सलाम ने है कहीं पे कहा है है या कि मेरी नहीं? तकलीद करनी है? अल्लाह अकबर। नबी मैंने अलैहिस्सलाम ने जो, कहीं पे ये कहा है कि मेरी तकलीद करनी है? बिल्कुल, तकलीद, लफ्ज तकलीद मौजूद है किसी रिवायत के अंदर? ये तो अल्लाह ने ही फैसला किया, आती अल्लाह व आती रसूल, अल्लाह और अल्लाह रसूल भाई का मैं आता है। तकलीद कह रहा हूँ, और भाई और तो तो उलिल उसका अम्र जो मतलब है, यानी इताअत करें। अतीउल्लाह व अतीउ रसूल से पढ़ा है, व उलिल अम्र मिनकुम, उसकी वो नहीं पढ़ा आपने? वो उसी में है ना, वो भी इसका मतलब ये थोड़ी है कि यानी उल अम्र, उसका जो हदीस सही होगा, सही सनद के साथ में उसको ले लो। अल्लाह ये ने तो नहीं ये नहीं, लिखा हुआ वो कुरान में, बिल्कुल ये तो नहीं लिखा हुआ कुरान में, पकड़ के रखो। ये तो कुरान जो में नहीं लिखा हुआ, ये तो कुरान में नहीं लिखा हुआ कि आपने सही हदीस मिलेगी तो फिर उलिल अम्र की पैरवी करनी है, वरना नहीं करनी। ये देखिए तो नहीं उल लिखा अम्र हुआ का कुरान ठीक है, बात आपका सही है, लेकिन मैंने जो बात की आपसे अभी, तीन आइमा जो है वो हक पर है या नहीं है? में। भाईजान मैंने जो आपसे सवाल किया है, ये जो मसाइल नहीं, उन्होंने इतने लिखे हैं, हसन, ठीक हो अबू गया, हसन हक पे की है, बात एक सुन मिनट लेता आसिफ भाई इनको बात करने दे। हूँ जी। अब वो हक पर अभी है या नहीं है? जो आसिफ भाई एक मिनट दे मुझे। अम्बल, मालिक, अच्छा शाफी, अब हक पर बिल्कुल है या हक नहीं? पे हैं, बिल्कुल हक पे हैं, अगली बात करो, अगली बात करो, अगली बात हक, करो, बिल्कुल हक पे हैं। ठीक। जी वो तीनों, पहली बात तो ये कि रफाउद्दीन आमीन के बिल्कुल करते करते थे ये तीनों, ठीक है। पीर अब्दुल कादिर जिलानी भी आमीन रफाउद्दीन करता था। और दूसरा तीसरा नंबर, इन तीनों आइमा ने अबू जी हनीफा को गलत लिखा। अभी हम जो है उसके ये बातों के भी कायल नहीं है कि यानी उन्होंने क्यों ये बात अबू हनीफा के बारे में लिखा। क्या हम लिखा इसलिए उन्होंने, कहते हैं ना कि तकलीद जरूरी नहीं है हमारे लिए। क्या लिखा अगर उन भाई लोगों ने बताए तो गलती की है सही, तो हम बताया उसको क्या क्या। नहीं अच्छा है जी, कि यानी उन्होंने अबू हनीफा को क्यों गलत अच्छा कहा। गलत कहा है उनको, बिल्कुल गलत कहा है। वो आपने हवाला पढ़ लिया होगा कि हनफिया जो कि एक फिरका निकला था, उसके बारे में अहले हदीस जो है ना वो बड़ा बहतान लगाते हैं इमाम अबू हनीफा रहमहुल्लाह पर। तो अब उन्होंने इमाम अबू हनीफा रहमहुल्लाह की बात बात में तो नहीं ऐसा कहा था, वो हवाला मैं बात आपको ये खुद है ना, पेश कर बात देता हूँ। देखिए अब मेरा बात बात सुन, सुनो अबू जरा, हसन एक भाई, बात सुनो भाई, बात सुनो अबू भाई, हसन, बात सुनो, बात सुनो। अभी आपने सवाल कर लिया, जवाब तो आप देते नहीं है। और जिनको आप रहमाउल्लाह रहमाउल्लाह कहते हैं, वो कहते हैं साहबी के हजरत उमर रजी तआला अन्हु के अमल पर, जबकि सहाबा के अमल पर जो तरीक पर रहेगा वो जन्नती होगा। लेकिन आपके काफिर कहते हैं कि नहीं वो काफिर हो जाएगा। आप कहते हैं नहीं मैं इनको लात मारता हूँ जूती के साथ ही। भाई क्यों?
ان کو پھر رحمہ اللہ کہتے ہو؟ اچھا یہ دیکھو جی، جبکہ وہ سارے کے سارے شیخ عبد القادر جیلانی رحمہ اللہ وہ بھی مقلد تھے، وہ بھی مقلد تھے، آپ کی کتابوں سے ثابت ہے۔ ایک منٹ، اور جو امام شافعی رحمہ اللہ کے ماننے والے امام بخاری کے بارے میں ہیں، میں ان کا بھی حوالہ پیش کرتا ہوں کہ امام بخاری بھی مقلد تھے۔ اچھا ان کو نہیں پتا لگا کہ بھائی میں نے جو ہے تقلید نہیں کرنی، یہ دیکھیں حوالہ پیش کرنے لگا ہوں، جبکہ سارے کے سارے آئمہ بالکل حق پر ہیں اپنے اپنے اجتہاد پر، کیونکہ ان کو بھی ثواب ہے۔ تو آپ کا سوال ہے کہ ان پر کیوں نہیں آپ عمل کرتے، ان کو کیوں آپ برا کہتے معاذ اللہ؟ ہم تو کسی کو برا نہیں کہتے۔ یہ ہے جی فتاوی الکبریٰ ابن تیمیہ کا حوالہ ہے۔ ابن تیمیہ آپ کے ہی جناب اکابر ہیں، وہ کہتے ہیں لوگ غرض و خواہش کی خاطر، معیز بھائی شور آ رہا ہے، معذرت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یہ ہمارے ماشاءاللہ بہت بڑے اور علم و معرفت میں جناب کمال حاصل کرنے والے ماشاءاللہ ہمارے بھائی معیز چشتی بھائی، معیز چشتی بھائی ویلکم ہو گیا آپ کو۔ السلام علیکم ابو ورحمۃ اللہ حسن دیکھیں وبرکاتہ۔ میرا اچھا بات، ہم اس لیے یہ کہتے ہیں ابن کہ ہم تیمیہ کسی کے بھی آئمہ ایک منٹ یار، حوالہ تو اب آنے دو، حوالہ تو آنے دو، ایک منٹ حوالہ تو آنے دو۔ یہ دیکھو، اچھا لوگ کہتے ہیں غرض و خواہش کی خاطر کسی وقت ایک امام کی تقلید کریں جو ایک عمل کو فاسد قرار دیتا ہو، اور کسی وقت دوسرے امام کی تقلید کریں جو اسے صحیح قرار دیتا ہو، یہ بالاتفاق آئمہ جائز نہیں۔ یعنی کہ آپ اپنی غرض اور خواہش کے مطابق ایک فتویٰ لے لو امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کا، اور پھر اپنی نفسانی خواہش کی خاطر السلام ایک فتویٰ لے لو علیکم۔ جناب آپ دوسرے ائمہ کا۔ اور جناب متا کی پیدائش ہے، ایک منٹ ٹھہر جو، بعد میں آ جانا۔ اس کو کال پہ نہ لیں ابھی، اس بندے کو کال پہ نہ لیں۔ اچھا وہ کہتے ہیں کہ ایسے جائز نہیں ہے کہ آپ اپنی خواہش کی خاطر کسی ایک سے فتویٰ اور لے لو، اور جس نے بھی تقلید کرنی ہے وہ کسی ایک ہی امام کی تقلید کرے گا۔ اگر وہ اپنی نفسانی خواہش کے مطابق دو اماموں یا چاروں اماموں سے اپنے فتاویٰ لے کر تقلید کرنی شروع کر دے گا اپنی نفسانی خواہش، وہ بالکل جائز نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا ابھی آپ نے کہا کہ جناب وہ باقی جو ہے وہ رفع الیدین جو ہیں کرتے ہیں، امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ نہیں کرتے۔ بھائی وہ اپنا ان کا اجتہاد ہے، امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کا اپنا اجتہاد ہے، دونوں کو ثواب ہے۔ آج تک کسی نے نہیں کہا کہ بھائی جو رفع الیدین کر رہے ہیں امام شافعی رحمہ اللہ کے مقلد، وہ جی مشرک ہو گئے ہیں، وہ جی جناب انہوں نے ان کی نماز فاسد ہو گئی ہے، ان کی باطل ہو گئی ہے۔ یہ سب سے پہلے جو کھیلواڑ کیا ہے مسلمانوں کے ساتھ، یہ تو آ کے اہل حدیث نے کیا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ جناب علی جس کی نے بھی رفع الیدین نہیں کیا وہ اس کی نماز ہی فاسد ہوگی معاذ اللہ۔ آج تک امت میں 1400 سال میں یہ فتویٰ نہیں تھا۔ پھر اس کے بعد ابھی مرزا انجیر چھوکرا نکلا ہے نیا، اس نے فتویٰ دیا ہے کہ جناب رفع الیدین جتنا میں نے کہہ دیا نا اتنا فرض ہو گیا، جبکہ آپ کے جناب علامہ ناصر الدین البانی جس کی آپ تقلید کرتے ہو اور ان کے حکم لیتے ہو، کیا لیتے ہو؟ ان کے حکم لیتے ہو کہ حدیث کے اوپر، انہوں نے ترک رفع الیدین جو ہے اس حدیث کو بالکل صحیح کہا ہے۔ کیا کہا ہے؟ بالکل صحیح کہا ہے۔ آپ اب کہہ دو گے نہیں میں علامہ البانی کو بھی جوتی مار دوں گا، کیوں؟ آپ کا جو ہے وہ کوٹا پورا نہیں ہوتا۔ جی اب جواب دیں۔ مائک ان میوٹ کریں، جواب دیں۔ ابو حسن ہلو، جی جواب دیں۔ سو بات کا ایک بات، ٹھیک ہے، کیوں لوگوں کو بھی بہت سے دوست ہیں ان کو بھی سمجھ میں نہیں آ رہا ہے۔ ابھی جب 3 آئمہ حق پر تھے انہوں نے ایسا بیان دیا ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم امام مالک، امام شافعی، امام حنبل کا وہ قول اٹھا لیں، ٹھیک ہے، نمبر 1۔ اور دوسرا نمبر، ابو حنیفہ کے جو ہے غلطیاں بہت ہو گئی، لیکن ہم اس کے بات کے قائل نہیں ہیں کہ ہم اس کا ہر فتویٰ بھی لیں، ٹھیک ہے۔ آپ کو خود بھی پتہ ہے، آپ نے خود بھی یہ بات مان لیا ہے کہ یعنی ابو حنیفہ کا ہر قول ہمارے لیے حجت بھی نہیں ہے،
ٹھیک ہے. اور دوسرا نمبر ایک تیسرا اس سے پہلے جو بات ہوا ہے کہ صحابی کے بارے میں، تو صحابی اگر ایک غلطی بھی کرے تو اس کو ایک اجر ملتا ہے، ٹھیک ہے نا. تو تقلید اس وجہ سے بھی ہمارے لیے صحیح نہیں ہے، کیونکہ اگر تو جی علماء حجت پہلے ہی جھوٹ ہو بول دیا سکتا ہے، ہے. پہلے ہاں جھوٹ بول بتائیں. دیا کہ حجت نہیں ہے. اور بھائی جو مجتہد ہے نا، جو مجتہد ہے اس کے لیے ہے کہ مجتہد بعد میں اپنے ایک اور قیاس اور اجتہاد سے امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے حوالے سے اپنا فتویٰ بدل سکتا ہے، لیکن عامی شخص کے لیے بالکل واجب ہے. میں حوالے دے چکا ہوں آپ کو کہ امام ابن تیمیہ آپ کے جو کابر ہیں وہ کہتے ہیں واجب ہے، امام ابو یوسف رحمہ اللہ وہ کہتے ہیں واجب ہے. ٹھیک ہے، احادیث سے اس کا استدلال ہے، اور احادیث سے جناب ادلہ جو اربع ہیں مسلمان اسے دلیل دیتے ہیں، قرآن حدیث اجماع اور قیاس اسے دلیل دیتے ہیں. لیکن آپ کہتے ہیں نہیں. فتاوی سنائیاں سے میں حوالہ پڑھتا ہوں آپ کو، یار میں کیا سناؤں آپ کو. پہلی بات آپ یہ ہے کہ ہم آپ لوگ نہیں تقلید مانیں گے، آپ لوگ نہیں مانیں گے. کہتے تقلید ہیں کرنے والے فتاوی کو سنائیاں میں جناب یہ پڑھے، فتاوی سنائیاں جلد اول، آپ کو یہ بھی پڑھا دیتا ہوں میں. آپ کے نا اکابر کی اکابرین جو ہے نا جن کے ساتھ آپ رحمہ اللہ لگاتے ہیں ان کی مان لو. کہتے ہیں کہ مولانا اسماعیل صاحب شہید حنفی المذہب، جو آپ کے اسماعیل شہید ہیں وہ حنفی المذہب عالم ربانی اور بزرگ تھے، وہ تو تقلید کرتے تھے امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کی. وہ پھر مشرک ہو گئے. پھر کہتے ہیں اور رد بدعات میں بہت زیادہ سعی تھے، ہر دینی کام میں جہاں ذرا بھی خلل دیکھتے اس کا رد کرتے. مسئلہ تقلید میں بھی ہندوستان میں افراط و تفریح سے کام لیا گیا ہے. یہ تھے جناب اہل حدیث ہے، انہوں نے ان کے بارے میں لکھا ہے مولانا ثناء اللہ امرتسری نے کہ ہندوستان میں تقلید کے مسئلہ میں افراط و تفریح سے کام لیا گیا، جیسا کہ غیر مقلدین نے تقلید میں تفریح کی اور تقلید کو شرک اور مقلدین کو مشرک قرار دیا. آئمہ سلف پر تان و تشنیع کو شیوا بنایا. تو جو آپ کے اسماعیل شہید ہیں وہ مشرک ہیں کہ نہیں پھر، کہ ان کو بھی آپ نے اس حوالے کو بھی جوتی مار دی. ہاں جی میں تو کہا تھا میرا یہ موضوع نہیں ہے. تو ٹھیک ہے. ہلو، اب میں موقع دوں گا، صرف موئی وہ چشتی بھائی بات ایک کریں منٹ گے، ایک میں منٹ میوٹ کر لوں گا آپ نے بولا اور کہ یہ ہم ابو حنیفہ کی تحقیق کرتے ہیں اور دونوں آپس میں تقلید بات کہ یعنی کریں گے. بالکل موئز اس کے بعد ہم جو ہے نا بات پر رکیں گے، آپ ان کے باتوں پر رکیں گے ابو حنیفہ کے قول کے مطابق. اور دوسرا نمبر یہ حدیث ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بولا، کیا وہ ایک قرآن کا آیت جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھا، اتخذا ہوا رب، کیا آپ لوگوں نے اپنے لیے رب بنائے ہیں، کہ یعنی تم جو ہے ان کے تقلید کرتے ہو. تو اس آیت کے بارے میں آپ کیا کہو گے؟ تو بات یہی ہے نا کہ یعنی تقلید جو ہے نہیں ہے. اگر آپ کہتے ہیں کہ ہم لوگ تقلید کریں گے تو ابو حنیفہ کا قول ہے، ابو حنیفہ کے قول پر آپ لوگ رکو گے یا نہیں؟ خالی اس کا جواب دیں میرے کو. جی موئز بھائی بات کیجیے گا. جو ہے وہ اب دیکھیں کہ وہ جو اہل حدیث ہے اس طرح کے جو ہوتے ہیں، بلکہ اہل حدیث میں دیکھیں بڑے بڑے علم والے بھی ہوتے ہیں، لیکن ان ایسے پھر بندوں کا علاج کسی اور طریقے سے کرنا پڑتا ہے. لے جی وہ آیت جو پیش کی ہے موئز بھائی، آپ اس کے اوپر بات کریے گا، پھر میں کرتا ہوں اس کے اوپر بات. ٹھیک ہے. یہ آیت کیوں پڑھا ہے کہ آپ لوگوں نے اپنے جو ہے اچھا کہ رب ٹھیک ہو گیا. بنایا ہے ان لوگوں کو جو ہر بات اس کا مانتے ہو. عثمان بھائی میں ایک بات کر سکتا اچھا ہوں. تو جی کریے گا. اچھا میرا یہ ان سے سوال ہے، یہ اتنا مطلب تقلید کی انہوں نے رٹ لگائی ہوئی ہے، جو تقلید کرتے ہیں یا اسے جائز کہتے ہیں، ان کے بارے میں یہ کیا کہتے ہیں؟ مطلب وہ کافر ہیں، مشرک ہیں، کیا ہیں؟ تاکہ ہمیں بھی پتہ لگ جائے کہ کون کون سے جو ہے نا، یہ ذرا بتا دیں، ذرا کلیئر کر دیں یہ.
बिल्कुल ये ना हम लोग तकलीद के जी, जी, बिना बिल्कुल में फतवा ही ले लें। आप लोगों को कहते हैं कि तकलीद एक गलत चीज़ है, लेकिन मुशरिक काफिर हम नहीं कह सकते। जी को तो इमाम तैमिया ने जो लिखा है कि जो मुज्तहिद नहीं है, ठीक है, जो इज्तिहाद नहीं कर सकते, उन्होंने अपने फतावे में लिखा है ना, एक मैं पढ़ रहा था, उन्होंने कहा कि जो नहीं करते वो जो है ना उनके लिए तो जायज़ है तकलीद करना। तो इमाम तैमिया गलत हो गए हैं? कैसे यानी दोबारा कहते हैं, इमाम तैमिया कहते हैं कि आपके इतने बड़े वो आलिम दीन हैं जिनकी आप तकलीद करते हैं लेकिन मानते नहीं आप लोग, वो ये कहते हैं कि जो मुज्तहिद नहीं है वो उसके लिए जायज़ है कि वो तकलीद करे। क्या वो गलत कहते हैं ये? देखें ना, मेरा बात सुने, इमाम तैमिया की कौल हमने पहले भी कहा था, इमाम तैमिया से अबू हनीफा है। जब अबू हनीफा ने बोला है, कहा है कि यानी मेरा तकलीद ना करें, क्यों तो बात करते इमाम हैं आप तैमिया इतना लंबा चौड़ा क्यों लेके जाते हैं? आप कहते हैं हाँ इमाम तैमिया गलत है। इस हम उसके काबिल नहीं है, जो बात तुमने और गलत की यार है, तो कह हम देना, लाजिम तो क्यों नहीं है कि उसके घबरा पीछे क्यों रहे चलें। हैं? नहीं आप अपने बात कल से नहीं निकलेंगे जहाँ बताए ना वो गलत है या नहीं है, इतनी सी बात पूछ रहा हूँ आपसे। वो बात जिसने किया है शायद वो गलत है सही है, वो उसके ऊपर है ना, हम लोग उसके कायल नहीं है कि यानी हर बात उसका ले लें। आप शायद ये शायद जो कह के बात कर रहे हैं, आपको खुद ही नहीं पता तो इतने बड़े मसाइल में क्यों पढ़ते हैं यार? सीधी सीधी कुरान आप पढ़ते हैं ना सारा दिन, हम शरीफ पढ़ते हैं, उसमें क्या लिखा हुआ है कि ऐ अल्लाह हमें उन लोगों के रास्ते पर चला जिनके ऊपर तूने इनाम किया, और वो इनाम याफ्ता कौन है? वो हैं अल्लाह के अंबिया, ठीक है, शुहदा, सच्चे लोग, सादिकीन, ये औलिया अल्लाह, ठीक है। तो अल्लाह ताला तो खुद कह रहा है कि उनकी तकलीद करो। जी। अच्छा, वो जो आयत इन्होंने पेश की है, अच्छा वो जो यहूदियों के थे पादरी, दरवेश, उनके जो उलमा थे, उनको रब बना लिया माज़अल्लाह। देखें कि जहालत की इंतहा है कि इन आयात को लेके ये मुसलमानों पे चिस्पा करते हैं, जबकि अब्दुल्ला इब्ने उमर रजी ताला अन्हु का फतवा है कि जो कुफार के मुतलका नहीं, आयात ओ नाज़िल सॉरी, हुई मेरा वो उनके कजन आ मुतलका, गया था, उन पर थोड़ा एक बात मिनट एक मिनट एक मिनट भाई, एक मिनट बात सुनो ना, एक मिनट बात सुनो। उनके मुतलका जो आयात नाज़िल हुई उनको मुसलमानों पे चिस्पा करते हैं, वो बदतरीन मखलूक है, ठीक है, ख्वारिज हैं और बदतरीन मखलूक हैं। क्यों? उनका भी वतीरा यही था कि वो जो आयात कुफार के मुतलका हैं, बुतों के मुतलका हैं, उनको मुसलमानों पे चिस्पा किया जाता है। अच्छा, इसकी आप निकालें तफसीर, तो तफसीर में क्या है? तफसीर में ये है कि अल्लाह का हुक्म कुछ और होता था, लेकिन उनके जो ईसाई जो यहूदियों के पादरी और उलमा थे, वो क्या करते थे? वो हलाल करार देते थे। अल्लाह ताला ने हराम करार दिया, वो उसको अपने फतवे से हलाल करार दे देते थे। हराम को हलाल, हलाल को हराम करार देते थे, ठीक है? और सरी वाज़े अल्लाह का इनकार करते थे। और उनकी बात मानने से अल्लाह ताला ने फरमाया कि इन्होंने क्या काम किया? अल्लाह ने तो फरमाया कि मैंने इन्होंने रब बनाया मसीह इब्न इब्ने मरियम, उनको भी रब बनाया। हालांकि हुक्म ये था कि एक माबूद की इबादत करो, लेकिन इन्होंने अल्लाह के मुकाबले पर शिरक ये किया कि उन्होंने जो अल्लाह के अहकाम थे उनमें शरीक कर लिया, उलमा को, अपने दरवेशों को शरीक कर लिया, जो कि अल्लाह ने नाज़िल नहीं किया था हुक्म। उन्होंने उसके ऊपर खुद अपने से ऊपर एक बात करके अल्लाह पे बहतान बांध दिया। जैसे कि अभी मिसाल दिया है कि वो हलाल को हराम कर देते थे, हराम को हलाल, ठीक हो गया? तो ये शिरक हो गया कि उन्होंने उलमा को अल्लाह की ज़ात में शरीक कर दिया। ज़ात व सिफ़ात में किसी को शरीक करना अल्लाह की ज़ात में, वो शिरक हो जाता है। आप देखें कि कुरान, अभी मैंने सहाबा की जमात का एक दिया था, दलील इनको दी थी कि सहाबा की जमात ने इज्तिहाद किया। एक वाज़िह हुक्म है वहां पे आयत में कि वो हलाल और हराम करार दे देते थे। कैसे करार देते थे हलाल और हराम के? अल्लाह ने हराम किया, ये हलाल करार दे देते थे।
جبکہ اجتہاد اور چیز ہے، قیاس اور چیز ہے۔ کیا امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ نے ایسا فتویٰ دیا ہے کہ جو قرآن میں تو واضح طور پر اللہ نے حلال قرار دیا اور امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ نے اس کو حلال قرار دے دیا ہو؟ کتنا بڑا بہتان ان ائمہ کے اوپر ہے۔ تبھی تو میں نے حوالہ پیش کیا تھا البانی کا، وہ کہتے ہیں کہ جو تان و تشریح کرے امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے اوپر وہ جاہل ہے، وہ بدترین جاہل ہے۔ تو انہوں نے بہتان لگا دیا امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کی تقلید کرنے والے اور دوسرے ائمہ کی تقلید کرنے والے کہ وہ ایسے ہی ہیں جیسے کہ اللہ نے قرآن میں فرمایا کہ ان کو رب بنا لیا گیا۔ معاذ اللہ، معاذ اللہ، جبکہ خود پہلے مان چکا ہے کہ ہر جو عامی ہے اس کے لیے تقلید واجب ہے، مان چکا ہے یہ، اور حوالے بھی اس کے میں نے گھر سے دیے، پھر نہیں ماننا۔ اور قرآن کی آیت جو کفار کے متعلقہ ہے اس کو امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ اور دوسرے ائمہ کے اوپر چسپا کر دیا اس نے، معاذ اللہ۔ یہ ہے جہالت۔ تو آپ کی جو ہے نا وہ بس ہو گئی ہے، تو آپ جا کے نا وہ جو جن کے اوپر آپ اکابرین کے اوپر رحمہ اللہ لگاتے ہو نا، جن کو آپ نے ابھی جوتیاں ماری ہیں اور کہا کہ میں ایک کو بھی نہیں مانتا، اس کو بھی نہیں میں مانوں گا، اس کو بھی نہیں میں مانوں گا، تو ان کے اوپر جناب آپ رحمہ اللہ بھی لگاتے ہیں، پھر فتوے بھی ان کے خلاف۔ کیا پھر اسماعیل شہید جو ہے، جن کو آپ اسماعیل شہید کہتے ہیں، کیا انہوں نے امام ابو حنیفہ کو رب بنایا تھا؟ بتائیں۔ وہ لکھا ہوا ہے، مولانا ثناء اللہ مرسری آپ کے جید علماء میں سے ہیں، کیا انہوں نے امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کو رب بنا لیا تھا؟ اگر رب بنائے وہ مشرک ہو گئے کہ نہیں؟ پھر پہلے فتویٰ لگاؤ اسماعیل شہید کے اوپر، وہ بھی مشرک، ابن تیمیہ بھی مشرک، مولانا ثناء اللہ مرسری بھی مشرک، لگاؤ فتویٰ لگاؤ ان کے اوپر، ہاں بھائی کہ انہوں نے شرک کیا، انہوں نے رب بنایا، امام مالک کو بھی، امام ابو حنیفہ کو بھی، سب کو انہوں نے رب بنا لیا۔ لگاؤ فتویٰ، چلو ڈلیوری صاحب فتویٰ لگاؤ ذرا۔ فتویٰ یہ ہے کہ معصوم دنیا میں سب سے زیادہ معصوم کون ہے؟ معصوم کون ہے؟ ہاں اچھا جی، اگر میں اب آپ کی کتاب سے دکھاؤں تو نہیں، آپ نے پھر اس کو جوتی مار معصوم دینی ہے۔ ایک ہے دنیا میں تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے، باقی کوئی بھی معصوم نہیں ہے۔ یہ بات پر اچھا یعنی کہ اچھا ٹھیک ہو گیا۔ اچھا جو کوئی معصوم نہیں ہے فار ایگزامپل، ٹھیک تو ہے، اس کے لیے شرک جائز ہے؟ اس کے لیے شرک جائز ہے؟ دیکھیں میرا بات سنیں، آپ نے ابھی اب کیا نام ہے، میرا بات سنیں محمد بھائی، دیکھ کے میرا بات سنیں، میں بول رہا ہوں ٹھیک ہے، ابھی ایک بات کریں گے، ٹھیک ہے، ایک سوال آپ رکھیں، اس کا جواب دینا چاہیے تاکہ سمجھ میں بھی آئے۔ ابھی ایک بات کہاں سے آ رہا ہے، دوسرا کہاں سے آ رہا ہے، یہ نہیں سمجھ میں نے یہ سوال ابھی کر رہا ہوں، اس کو چھوڑیں آپ۔ ہم کسی کے امرت، یہ جو بھی ہیں اہل حدیث علماء ہیں، کبار ہیں یا کچھ بھی ہیں، اگر کوئی غلط بات لکھے ہم اس کے مقلد نہیں ہیں، انہوں نے اپنے حساب سے دیا ہے۔ ہم ابو حنیفہ کو رحم اللہ اور اس کے قبر پر اللہ کا رحمت برسائے، ہم اس کے قائل ہیں، ٹھیک ہے۔ اب یہ آپ لیکن بتائیں، سنیں ابھی تو میرا آپ بات نے ان سنیں، کے اوپر آیت چسپا کر دی ہے۔ دیکھیں آپ جو اس کا رحمہ یہ اللہ کہہ مطلب رہے نہیں ہے کہ ہیں میں نے ان کو تو رب نعوذ بنایا باللہ ہوا ہے۔ ابو حنیفہ کو جو ہے نعوذ باللہ کچھ کہا ہے، ٹھیک ہے نا۔ میں نے آیت پڑھا ہے کہ کیا تم لوگوں نے اپنے، یعنی جو ہے مثال کے طور پر لے لیں کہ ایک علماء ہے اس کو رب بنایا، ٹھیک ہے نا، میں نے یہ بات کیا۔ تو ابھی میں یہی سوال پر آ رہا ہوں کہ کیا آپ ابو حنیفہ کے قول پر رکیں گے یا نہیں، اس کا جواب دیں بس۔ یار کیسا یار، یہ میں کیا کہوں، پہلے اس نے خود کوئی جاہل کہا ہوا ہے پہلے، دیکھیں تو میں میرا کیا بات کہہ سنیں رہا ہوں۔ محمد بھائی بھائی بات میرا سنو، بات اب سنیں میوٹ کر لو، سوال پہ سوال ہی کرتے جاؤ گے، ہم جواب دیتے جائیں گے، ہمارے سوالوں کو جواب نہیں دو گے۔ ٹھیک ہے نا، میرا میں نے بات سنیں، کہا ابھی سوال کے کہ جو اوپر سوال ہو جائے گا، اسماعیل ٹھیک ہے کہ لوگوں کو بھی اسماعیل سمجھ میں آئے۔ یار وہ جو نجدی تھا نا، نجدی ابن عبد الوہاب نجدی، اور وہ بھی حنفی المذہب، نہیں پتہ نہیں کون سا اس کا مذہب تھا، حوالہ نکال لیتا ہوں میں، خیر اچھا۔ لیکن مولانا ثناء اللہ امرتسری آپ کے جناب جید عالم وہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں، اسماعیل نجد تو دو صاحب، ہے، یار ایک منٹ بات تو سن لو اب۔ نجد
نجد بھی بتاتا ہوں، دو ہیں، اس کے اوپر بھی نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث موجود ہے کہ وہ جو نجد ہے جس کا جناب اب نام آپ نے وہ ریاض رکھ دیا ہے کیا، مجھے چشتی بھائی شاید میری اصلاح کریں گے، تو وہ حدیث کے اوپر بھی بات کریں گے انشاءاللہ، نیکسٹ ٹائم آؤ ذرا۔ اچھا میں بتا رہا ہوں کہ جو اسماعیل شہید ہے، مولانا ثناء اللہ مرسری کہہ رہے ہیں کہ وہ حنفی المذہب تھا۔ سوال مجھ سے کرنے سے پہلے اپنے کابر سے کرو، کیا اس نے اپنے وہ امام ابو حنیفہ کے فتوے پہ وہ رکا تھا کہ نہیں رکا تھا؟ وہ تو کہہ رہے ہیں وہ ان کا مقلد تھا، وہ حنفی المذہب تھا، ٹھیک ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ جو امام کے فتوے پہ نہیں رکا، کون نام بتائیں؟ اسماعیل شہید جس کو آپ کہتے ہیں، مولانا اسماعیل شہید، جس نے یہ لکھا تھا کہ تمام جو انبیاء اولیاء ہیں وہ اللہ کے آگے چوڑے سے زیادہ ذلیل ہیں، میں اس کی بات کر رہا ہوں۔ جی ہاں اب آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی میں کس کی بات کر رہا ہوں، معاذ اللہ۔ جی یہ وہ ہے اسماعیل جس نے کتاب تقویت الایمان لکھی، جس کو جناب آپ لوگ عین اسلام کہتے ہیں، اور جس میں یہ لکھا گیا ہے کہ نبی اور تمام انبیاء اولیاء جو ہیں وہ اللہ کے آگے چوڑے سے زیادہ ذلیل ہیں، معاذ اللہ۔ تو ادھر اسی حوالے میں جو حوالہ آپ کو دیا نا، جلد اول صفحہ 99، اس میں وہ کہتے ہیں ان کی تصنیف تقویت الایمان اور صراط مستقیم، یہ دو حوالے ہیں، اور صراط مستقیم جس میں اس نے لکھا ہے کہ بیل، گدھے اور دوسرے جانوروں کی طرف خیال چلے جانا نماز میں بہتر ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا خیال نماز میں نہ آئے۔ اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے خیال سے بہتر ہے کسی گدھے کا خیال نماز میں آ جائے، معاذ اللہ۔ تو اس نے وہ جو ہے وہ آپ کا امام اہل حدیث کہتے ہیں اسے، مولانا اسماعیل صاحب کو، وہ کہتے ہیں حنفی المذہب تھا۔ جب وہ حنفی المذہب تھا تو کیا وہ امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے فتوے پہ رکا ہوگا کہ نہیں رکا ہوگا؟ رکا ہوگا تو وہ کہہ رہے ہیں نا حنفی المذہب تھا۔ دوسرا، آپ کو میں نے ابن تیمیہ کا حوالہ پیش کیا، آپ نے اس کو بھی جوتی مار دی ہے۔ ہم تو کہتے ہیں کہ بھائی ہم عامی شخص ہیں، ہم نے رکنا ہی ہے، ہم نے امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے فتوے پہ رکنا ہی رکنا ہے، بھائی ہم عامی شخص ہیں، ہم مجتہد نہیں ہیں۔ ہاں جو مجتہد ہے اس کے نزدیک بھی وہ فتویٰ جو کہ امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کا فتویٰ ہے وہ اس کے نزدیک بھی ٹھیک ہے تو پھر بھی کام چلے گا۔ اگر وہ فتویٰ بدل بھی دے کوئی مسئلہ نہیں ہے، کیونکہ وہ مجتہد ہے، وہ امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے فتوے سے دوسرا فتویٰ بھی دے سکتا ہے۔ اس سے بھی یہ ثابت ہو گیا کہ انہوں نے رب نہیں بنایا۔ لیکن عامی شخص کے لیے تو یہ واجب ہے کہ جب تجھے خود حدیث کا نہیں پتا، ڈلیوری صاحب میں تجھ سے ایک مسئلہ پوچھ لوں نا، ایک مسئلہ، تو ابھی تیرا جو مجتہد ہونا جو ہے نا وہ ذرا نکل جانا ہے، پھر تو نے اپنے جانا ہے علماء کے پاس، ان کو تو نے رب بنانا ہے اور جا کے کہنا ہے مجھے اس کا فتویٰ دو، اور تم نے بغیر دلیل کے ان کا فتویٰ مان بھی لینا ہے اور تم نے ان کو رب بنا لینا ہے، کیونکہ تم ہمیں کہہ رہے ہو کہ یہ آیت پڑھو، اور جو کسی کے فتوے پہ رک جائے وہ سمجھ لو کہ اس نے رب بنا لیا۔ بتاؤ کہ یہ جو مولانا ثناء اللہ مرسری کہہ رہے ہیں کہ اسماعیل حنفی المذہب تھے تو یہ فتوے پہ رکے ہوں گے یا نہیں رکے ہوں گے؟ بتاؤ۔ اب جو ہے نا وہ کافی ٹائم آپ کو دے دیا ہے تو باقی بات بعد میں کرتے ہیں۔ ہیلو، میری آواز لگتا چلے گی۔ محمد بھائی دیکھیں بات سنیں، یہ جو اسماعیل کی بات کر رہے ہیں یہ پہلے دیوبند تھے، ٹھیک ہے ٹھیک ہے، لو اس جی، اس نے جو ہے دیوبند سے تھے، اس نے جو ہے تعلیم حاصل کی اور سلف صالحین میں شمار ہو گئے، ٹھیک ہے۔ اس میں دیوبندی کہتے ہیں ہمارا ہے، ٹھیک ہے، وہ حنفی فرقہ کے تھے لیکن بعد میں منہج سلف پر آگے، لیکن اس میں ابھی تک واضح نہیں ہوا کہ وہ کس مسلک سے تعلق رکھتے تھے،
لیکن حنفی فقہ کے تھے، ٹھیک ہے. اس میں اختلاف ہے، بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ وہ دیوبندی تھے، اور دیوبند علماء بھی یہ مانتے ہیں کہ وہ ہمارا ہے، اور اہل حدیث کہتے ہیں ہمارا ہے. لیکن ہم یہ اس بات کے قائل ہیں کہ وہ ابھی تک واضح نہیں ہوا بات، تو ہم اس کے قول کے اس فیصلے کے اوپر ہمارا وہ نہیں ہے جو آپ بول رہے ہیں، ٹھیک ہے. نمبر ایک. دوسرا نمبر، میں نے یہ کہا ہے کہ ابو حنیفہ کے قول پر آپ لوگ رکو گے یا نہیں؟ میرا وہ ابھی تک بات رکا ہے، کیا آپ لوگ ابو حنیفہ کے قول پر رکو گے یا نہیں؟ شاید انہوں میں بتاؤں سب سے بڑے مقلد جو ہے نا، یہ یہی ہیں. حوالہ پیش کیا ہے. کیا تھا